رحم الله وبارك الف بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على هذه الفاتحة إلى أرواح المؤمنين المرحومين واجعلهم عندك في أعلى عليين وأشرهم مع النبيين والأئمة الطيبين الطاهرين المعصومين بلند وأغنى الصلوات ماشاءاللہ کافی سارے احباب تشریف فرماؤ صلی اللہ علیہ وسلم بلند آواز ذکر اہل بیت صفے ادائے مظلومان دعا مندی قبولیت کا مقام ہے اس ذات بندہ جو بھی دعا مانگے اللہ اس کو مستجاب کرے گے اپنی جتنی نیک حاجات لے کے صفے ادائے سے تشریف لے آئے ہوں ان سب حاجات دی قبولیت واسطے بلند آواز نال صلوات پر او مومنین او مومنات جتنے تک ایسا زندہ ہے میں تواڈے واسطے دعا کر سکتا تساں میرے واسطے دعا کر سکتے ہو لیکن جڑے اس دنیا تو ٹر گئے وہ تہاڈی اور میری دعاواں دے محتاج ہیں اساں جڑی دعا کرنی ہے انہاں دے واسطے پہنچنی اساں دعا کر سکدے وہ دعا نہیں کر سکدے جڑی اج دعا کر سائیں کل ساڈے واسطے بھی کوئی کرے سی لہذا تمام مرحومین مومنین مومنات بالخصوص جتنے میرے سامنے تشریف فرماؤ اپنے پیار دی بخشش و بلندی دا نجات واسطے اس جامع دے تمام مؤمنین مرحومین دی بلندی دا نجات واسطے بلند آواز نال صلوات ناموسِ طہر حجتِ ثانی اشر وارثِ کعبہ یوسف زہرا وارث خون سید الشہداء منتقم کربلا حضرت ولی عصر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف دے ظہور مقدس تاجیل واسطے سارے دل کے بلند آواز نال صلوات المشرفين المقربين
ਹੋਰ
ਕੋਈ ਸਕੂਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨਾ ਐਵਾਨ ਕੋਲ ਹੈ, ਨਾ ਬਹਾਰ ਕੋਲ ਹੈ, ਨਾ ਸਮੁੰਦਰ ਕੋਲ, ਨਾ ਦਰਿਆ ਕੋਲ, ਨਾ ਬੜੇ ਬੜੇ ਹਾਥੀ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਜਾਨਵਰ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਕੱਦ ਵਾਲੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਤਾਕਤਵਰ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਹ ਨਿਮਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ। ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੇ ਸੋ ਬਹਾਰ ਵੱਡਾ, ਮੈਂ ਐਸੀ ਕੁਵਤ ਤੇ ਨਿਮਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਇਸ ਨਾਲ ਅਗਰ ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਚਾਹੇ ਪਹਾੜ ਨੂੰ ਟੁਕੜੇ ਟੁਕੜੇ ਕਰੇ, ਸਮੁੰਦਰ ਦਾ ਰੁਖ ਮੋੜ ਛੋੜੇ, ਹਾਥੀ ਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਬਣਵਾ ਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਉਦੋਂ ਬਣਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਅਕਲ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੇ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਖਾਂਗ ਵਾਲੇ ਜੋਦੇ ਸਾਰੇ ਆਵਾਮ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਬੜਾ ਜਲਦੀ ਸਮਝ ਆ ਸੀ ਕਿ ਮਾਰੂਫ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਵਿੱਚ ਅਕਲ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਬੋਲ ਜਾਓ, ਇਹਦੇ ਇੱਕ ਹੈ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਜੇ ਨਾ ਕਰੇ ਬਿਆਨ ਜਿੱਥੇ
ਕਾਈ ਸ਼ੈ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਸ਼ੈ ਆ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਵੀ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੇ ਜਿੱਥੇ ਹਰ ਸ਼ੈ ਕਮਾਲ ਚ ਮਿਲੇ ਉਸੇ ਜਾ ਦਾ ਨਾਮ ਤਾਂ ਅਲੀ ਹੈ। ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਫੋਟੋ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਢੇਰ ਵੇਖੇ ਹੈ ਸਲਵਾਰ ਤਾਂ ਬੜ ਸੋਹਣਾ ਦਾ ਆਦਾਈ ਬਿਨਾ ਉਲਿਆਈ ਇਹ ਮੇਰਾ ਉਹ ਨਮਾਇੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿਆ
یوں میں یار ہو سی یوں میں نان ہو سی یوں ترازو ہو سی اسے کے ذریعے میں پہچان کرے سا میں اللہ پہچان کرے سا میرا دوست کون ہے میرا دشمن کون ہے ساری رات نماز چھڑ گئے ساری زندگی سجدے گزر جائے اگر تیرا نبی امام نہیں ہو اللہ پیا کر میرا دوست وہ سی جڑا علی کا دوست ہو سی میرا دشمن وہ سی جڑا علی کا دشمن ہو سی نہ کوئی علی سخی نہ ہونا سے پتر لے ہوئی کریم اس سے کوئی شک شبہ ہے ایک بندہ آیا بس ایک چھوٹی جی گل دے جا کے ضرور پیش کر ایک بندہ آ گیا اس آ گیا اے مولا مولا میرے مولا امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہم صل علی محمد و آل محمد اس آ گیا مولا تو سوال ہو تو بابا بڑے سخی تو سہی بڑے سخی ہو ہاں میں دائی بھی سخی ہے تو اڑا بابا ہی سخی ہے یہ تو اپنی سخاوت اچ فرق کتنا ہے تیرے مولا فرمایا بہتر تے اے میرے بابی دی سخاوت نال کہے دا موازنہ نہ کر واہ واہ وہ جانے نہیں بڑا سخی آئی خاتم دائی کتنا سخی آئی وہ جانے ایڈا سخی آئی بھئی جس نے کوئی سوال آویا نا اس چھانی دروازے بنائے ہوئے پہلے دروازے تو شاید کی ضرورت پوری نہیں ہوئی دوسرے تے نہیں ہوئی تیسرے تے نہیں ہوئی چوتھے تے چاندنی دروازے تو سائل نو ادا کریا سائل اپنی ضرورت پوری کر کے ٹر جایا میرے مولا فرمایا یہ اس دین سخاوت کی تعریف کر رہے ہیں یا مذمت کر رہے ہیں اس آدھے میں تعریف کر رہے ہیں میرے مولا فرمایا ایک ہی سخاوت ہے میں سائل میں عزت و آبرو کی جائے اور چاندنی دروازے تو وہ پھر نہ جائے یہ سخاوت نہیں میں اس سے واسطے آکھے ہیں میں میرے باپے دی سخاوت نال اگر دنیا دے سارے سخی اکٹھے ہو جان میرے باپے علی دی قدمہ دی خاک دے برابر ایک سخی ہے تواڈا بابا میں جب بولا فرمایا ایک کیڑی سخاوت ہے میں چار لی دروازے تے سارے بیٹھے تے پھر اس نوں مل لے فرمایا میرا بابا او سخی ہے میرا بابا ہی کے دروازے تو اتنا ادا کر چھوڑیا جب کہیں ہور دروازے تے بننے دی لوڑ ہی نہ ہویا اتنا میرا بابا سخی کہ اسے دا بیٹا سخی ہے جڑا نام مجتبی ہے امام حسن نے جے اور ابا فقرا مساکین دے واسطے دسترخوان لایا ہے اس دسترخوان تے لوگ آتے ہیں شکم سے ہو کے کھانا دینا تھا میرا مولا لیکن ایک دفعہ جو بیٹھے بھائی وہ ایک بندہ آیا تو وہ کھانا بھی کھا رہے لیکن ایک لقمہ کھان گئے ایک اپنی ابا کے دامن چھپا ہے تیرے مولا فرمایا جتنا تیری ضرورت ہے میں تیرے عطا کرے سا لیکن چھپا نہیں وجہ کیا چھپا رہی اس آگے چھپا رہی وجہ ہے بھائی میں مسجد وچ ایک مسکین جی ہستی نو ڈٹھے اور جو دی خشک روٹیاں توڑ توڑ کے پانی لگو کے بیٹا کھاندا ہے میرا دل ہے اے نرم لوگ میں اس تک پہنچا کوئی علامت اگر میں نے جڑا کچھ ڈٹھے نماز نہیں پڑھا فلاں فلاں علامت ہے تیرے مولا فرمایا پریشان نہ ہو جس مسکین دے واسطے تو لقمے رکا رہے ہے اس سے دے بیٹے دا دسترخوان اس سے دے بیٹے دا دسترخوان شور کیتا کرو جد مجالس سے جاؤ گا اتھے آگے شکر کیتا کرو لیکن صرف اس مقام تک اپنے آپ کو محدود نہ کر لیا کرو بس آخری پیغام ہے میں ایک جملہ مسئلہ
پیش کر کے جناب دی دعا دا طالب ہاں. اتنے اپنے آپ کو محدود نہ کیتا کرو. میں آ گیا بڑے مالا فضائل پڑھ سی میں خوش ہو سا تے اس فضائل بھی پڑھنے نال نال اسے حدیث بھی پڑھنی وہ جڑا علی دے فضائل تے خوش ہوتا ہے وہ گھر جا کے اپنی ماں کا شکریہ ادا کرے. یہ حدیث غلط نہیں 100% سچ ہے. اس نے بڑا سونا بیان کرے تھے استاد العلماء اور فرمائے تھے ہوتے ہیں جدر بندہ علی دا نام کہے کبھی کہیں چوک امام درگاہ جتے بھی سنے تے تیری پہچانی کھل بنے اس لیے ماں دے قدم جا کے چومے کر تے اس دا شکریہ ادا کیتا کر. یہ بالکل ٹھیک ہے. میں اتنے بڑا مطمئن ہو گیا علی دے فضائل پڑھے گئے میری پہچانی کھل گئی میرا دل باغ باغ ہو گیا میں بڑا خوش ہو گیا. اس دے تے میں خوش ہو گیا کہ علی دے فضائل پڑھے گئے. میں اگلی گل دا انصاف مند جواب دیو علی دے فضائل تے خوش ہون واسطے تے بندہ ماں دا شکریہ ادا کرے تے علی دے فرمان تے ناراض ہون تے کیا کرے. پریشان ہو گیا جدا فرمان پڑھیا جائے اس وقت بندہ رکھے بھائی یہ سکی جی مجلس ہوتی ہے سکی پڑ گیا جائے تو کیوں سکی آئی اس واسطے بچے تبلیغ کریں جا رہے اگے پیچھے تھوڑے لوگ کیوں ہیں کر نہیں کر رہے. لیکن اس بندے کو نے صرف اتنا سوال کرے سب جے علی دے فضائل تے خوش ہونا بندے دے حالات زیادہ ہون دی علامت ہے تے علی دے فرمان تے خوش ہونا بھی بندے دے حالات زیادہ ہون دی علامت ہے. اے میں جڑا لالا جو ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں پیش کر رہا میرے محترم بزرگوار سید نے بھی پیش کر دیتے میں بھی پڑھ کے ٹوٹ جا سکتا تو سب بھی ٹوٹ جا سکتا پہلے مدرسہ بھی خوش میں بھی خوش اسا بھی خوش مجلس ہو گئی اسا جا کے سن لی اسے مجلس دے باہر جا کے اس نے باہر جا کے جلے ختم ہو گئے اپنے ذہن تو تھوڑا جا زور دے کیڑی گل یہ کو جا کے میں بھی خوش ہو گیا پڑھن والا بھی خوش ہو گیا سنن والے بھی خوش ہو کے باہر ٹر گئے جہدی مجلس آئی جس دن مجلس نہیں یہ زوال یہ حسین کا سوال ہے. اگر ناراض ہے تو ایک دن ایک رات میں پورا مہینہ بیٹھا رہا. اگر بطول ناراض ہے تو اللہ کبھی راضی نہیں ہوتا.
میرے نبی فرما دینا آپ میرے جگر کا ٹکڑا اور جڑے لوگ تانے دیتے ہیں میرے پاک پیغمبر نو اس کی اولاد کوئی نہیں تے اس کے بعد اس دمشق ختم ہون والے یہ حسن مصطفیٰ دینار زہرا دی گود پر کر کے اللہ فرمایا ہے بے نبی قیامت تک رہن والی کوثر عطا کر چھوڑ خیر کثیر ہے جڑی قیامت تک جاری رس پیغمبر دے جگر کا ٹکڑا ایڈا مہربان تے ایڈا سخی اور ایڈا کریم امام لیکن دکھ تے اسے گل ہے ایڈا مہربان آئی لوگوں جس لئی موقع ملے انہوں نے زہر دیتی زہرا دے دو پتر اللہ دو پتر دو ہن دی قسمت عجیب ہے مہربان مسموم کیوں دو پتر ایک مسموم ہے ایک مظلوم ہے اللہ اکبر مطلب سمجھ آئے بھائی باب علی کے بعد جو زہر ملی تے مظلوم نا تمہیں پھرا مظلوم ہی ہیں مظلوم ہی ہیں تے میں یہ نہیں آکھیا انہاں نوں زہر ملی تے دوسرے پھرا نو جڑی تیر لگیا او وی زہر وچ بدھیا ہویا جڑی تلوار لگیا او وی زہر وچ بدھی ہویا او وی مظلوم ہے او وی مظلوم ہے لیکن صرف بس میں ایک دا ایک جملہ صرف حج کر کے امام کی شہادت پڑھ رہا ہوں کہ پانچ سال تو غربت دیکھنا شروع کی تھی میرے کسی امام نے پانچ سال کیا ہویا وہ موقع گزر گیا چالیس سال بعد میرے امام محفل بیٹھے تو ایک بندہ داخل ہوئے ان ویتھے میرے امام کی اکھا بس پہ گیا ہوں مسلمان پوچھے بغیر سارے گھر داخل ہو گئے
داخل ہویا او ہور ایو تے مینوں نہیں بھلدا اور کیوں نہیں بھلدا میرے مولا فرمانے میں کو منظر بھلدا ہے جدا میرے باپ علی دے گھر وچ رسی آئے میری ماں جواب دے دامن پکڑیا میرا مولا فرمیندن ایو ملاں نے جنو آکھیا کہ زہرا دا ہاتھ چھڑوا اے میں پھیلے چھواما کتاب وچ نہ ہویا کوئی ہور لفظ بنا میرے مولا فرمیندن بھلا میں او منظر بھول گئے ایو کمینے جن دے تازیاں نہ بلند ہوئے میری ماں دے ہتھاں دے مارنا شروع کیتے اج نے اے تھک پیا میری ماں نہ تھکی کہ سید بیٹھے ہو میں معاف کرنا زخمی سر بیٹھا زندگی گزرے دے اس گھٹا ہی کوئی غریب ہو تو ہے آج تک سن لے ہیں بھائی مولا حسین کو گھٹے غریب ہے میں آدھا بالکل ٹھیک ہے میرا مولا کو گھٹا غریب ہے لیکن صرف اتنا تو دسو تھا میں 72 بچ گیا تھوڑے نال کہاں لڑتے تو رہے گا جان تک رہے دے رہے جنازے انہوں نے حسین ملا چاہیں رہے گا اتنا گل ہے نا لیکن یہ میرا مولا ایڈا غریب ہے جو فوج بھی چھوڑ گئی اگلی گل کرا تو ہاری اور اپنی بخش کا باعث بنا اس طرف فاطمہ مجمع حسین دا گھر تے حسین دا خیمہ لوگا اس لیے لٹے آئے جے میرے مولا قتل ہو چکے ہیں شہادت پا چکے ہیں میرا حسن مولا او غریب ہے صاحب تاریخ و شیعہ لکھ دے جے دے جیتے لوگا گھر لٹ جندے جیتے لوگاں خیمہ ہی لٹیا ایک بندے نے ایسا وار کیتا جس نال میرے امام دی راہ مبارک زخمی ہو گئی اس نے رو رو کے آتا ہی میں ایڈا کلا رہن والا تا نا ہوں ایڈا کلا کر کے میں چھوڑ گئے ہو اس لیے غربت آ گئی شرف آدم اجمع اس تو بڑی غربت کیا ہو گئی میرے مولا حسین دی سوجہ ہے نا جیڑی کربلا پوتر پر آ گئی مت کر بلا تو شام تائی تازیانے بھی چھلے رسیاں بھی پہنی رہی بت ایل بھی کر گئی نہ ٹھنڈا پانی پیسا نہ میں چھاؤں دے باسا اے مولا حسین دی زوجہ آئی لیکن اس غریب کے گھر کیسی زوجہ آئی جڑی لالچ جا کے بے حیا نے امام پر شربت زہر ملایا شرفا تڑی زحمت کا باعث نہ بنا کہ زہر ملائے نا یہ سارے دن دا روزہ دار گرمی دا روزہ ہوندے اور رات نوں انتظار ہوندا میں ٹھنڈا شربت پیسا میں پانی پیسا تے میری پیاس بجھ ہوئی سی سارے دن تے روزہ دار امام نے او شربت پیتے جسے زہر ملی ہوندا اس دا پیڑا آپ سامنے کلی آئی ملعون یہ زہر پیتے گئے اس شربت پیتا گئے میرا امام تے اس بے حیا نوں پیا دل کیا میں تیرا اچھا امام نہ ہوں ساری مولا کے بڑے کیتے میں دیو میرے مولا اٹھ کے ڈور پہ کیتے میں دیو میرے مولا رو کیا دے کیتے میں بھیجے ہو دائی دے پڑے میں تیرے شرم نہیں آئی میری اولاد میں یتیم کیوں بھی تری جو دا تو اپنے مقصد تے کدی نہ پڑ سے کہ میرا جگر تڑپائے روتا ہویا میرا امام نانے میں روزے دیا ہے آلے نانا جی کو موڑ ہے تے جے تو وہ اس کا آخری سلام بولا نانا جڑی ہن زہر ملی ہے میں وہ پھیجن والا ملاؤں ہی آ جائے ایٹی سخت زہرا میں اگر اس نے دو قطرے
دریائے سبیا آمی حیات مر ونیا میں تو ہر کے کل پوچھدا کہ سارے دن دا روزہ دار ائی یہ بھی سب گزار ہو دے جگر دا کیا کیتا ہو سکدا ایمن کو دعا منگے اللہ گواہ ہے تری خادی میرے مولا نام ہر بدا کر کے بد اجری ماں دی قبر تے آئے رو رو کے آدے میں اما اما بچڑے دا آخری سلام ہوئی اما جڑی ہن دار ملی ہے بڑی امین ہو گئے میں جیتا کوئی نہیں لہڑا اور اما تیری قبر جانے حسین جانے الوداع کر کے تاریخ کی رات کا بڑا میلا ہو گیا میرے مولا ٹر دے اج دروازے تے پہنچے تے میں دل کا سنتی ماں بنو سہارا دے منور نہیں سکدا اے ٹر دے ہوئے میرے امام نو سہارا ملے بستر بن گئے بس ختم پیا کرے نو تہاڈی زحمت بستر ملے میرے امام تراز ہوئے بس رک کے ہاتھ پر کا سنتی ماں یہ میری حالت ہے عزت ہے مناس کا مہمان میرے قاسم نو جگہ رات تک ویلا ہی دو سال کا سن آئی گلا میرے قاسم کا دو سال کا طریقہ کی میرے امام نے کوشش کی تھی میری سینڈ نے جناب قاسم نہیں جاگے میرے امام کا میں نے جی نہیں جاگتا میرے سینے کے سوا اللہ گواہ ہے میری صاحب بازار آئی نا جنہیں بی بی چاہ کے سمائے میرے امام نے سینے کے سکے رو رو کیا جنا امام میں نو کہے جی گرم جا کے سبا چھوڑے رہی اس لئے میرے امام دے وے میں قاسم بچڑا گرم جا نہیں بابے دا سہی نہیں پیو لازے دا مہمان میری بہنہ نو بلاؤ میری بہنہ نو بلاؤ میری سینہ دی آپا اگر میں پھر ہو جاؤں تو ہاڑے گاہ کے پڑھ میں دی قاسم چھوٹے میرے مولا فرمائے دے اسے قاسم نو بھیجا جڑا چاہتے جو میں مکان دے کے بنا آپ اس نے میری سینڈ رو کیا دی نہیں آتا کہ قاسم میرا کوئی اطلاع دیور دے قابل ہے میری سینڈ نے آتے میرے مولا فرمائے شکل چا بڑا او میں دسے نا او شرف آتا مجمع امام نے دسے بی بی آس کی نا الٹی رن کہ نبان چاپ کی تر سارج خاک روا کے میرے مولا دے ہون من جڑے دروازے دے ویسے نا ہر کئی نو پتہ لگ ویسے زہرا میری سہنا دیے مینو لگتا ہے خیر نہیں ہونے مینو اما زہرا جگائے اما زہرا رو رو کے آدھی پئی زینب جاگ آدھے فضا میں دروازے دے تا پتا کر جی میں دروازہ کھول گئے جتھے تو پڑھ دیے انا للہ جناب قاسم سامنے قاسم کیا لے رہے وہ بھی اما نو آنکھوں میرے بابے رو زہر مل گئی ہے جدی جدی کوئی عیدی بھی مجھوڑا ہویا میرا ماں حضرت قاسم حضرت غازی عباس کے دروازے تے آئے رات تبھی لائی میرے مولا وضو واسطے جو اٹھے بولے مال لکھن تھی میں جو ڈٹھے دروازے تے کوئی غیر نظر آئے نہیں چھڑک کیا دن رات تے اس ویلے کون ہے میرا دروازے تے آمد والا یہ گل کرنی ہے آدم چاچا بولے اللہ میں قاسم میرے بابے مہر مل گئی ہے اللہ گواہ ہے نائے جنہیں جن کو پانی آگے تاریخ آدھی ہے جنہ بھیڑا پہنچی ہے میرے امام نو خون دی اُلٹی آئی ہے جنہیں خون دی کہنا ہی آدھے کسوں بھیڑ لینا بھیڑ کوئی دست لیا انجن دست آئے ٹکڑے باہر پہ آنے اللہ گواہ ہے کدھی سچے کروڑ کدھی کھڑے کروڑ بدل لے جلے ٹکڑے پہ باہر آ دل میری سہن رو گیا دی حسن اللہ
ਮੈਨੂੰ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਮਿਲਿਆ, ਬਾਬੇ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰਾ ਸਹਾਰਾ ਮਿਲਿਆ ਏ ਹਸਨ, ਅੱਜ ਤੂੰ ਵੀ ਚੁਣਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਵਾਲੇ, ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਉਮਰ ਵਾਸਤੇ ਕੱਲੀ ਰਹਿ ਗਈਆ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਔਖੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਏ, ਕਹਿਣਾ ਜਿੰਨਾ ਰੋਵੇ ਥੋੜਾ ਏ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ ਤੂੰ